पाकिस्तान का किस्मत तब्दील करेंगे। आज ये पाकिस्तान और अवाम एक थे, एक हैं और एक रहेंगे। जी अस्सलाम वालेकुम। आज आप जी फॉर ख़रीदा का एक रूटीन से हट के प्रोग्राम देखेंगे क्योंकि आज क्रिसमस है, 25 दिसंबर है। पाकिस्तान समेत दुनिया भर में हमारी जो मसीही बरादरी है, मसीही बहन भाई हैं, वो क्रिसमस का अपना त्यौहार बड़े जोश व खरोश के साथ, बड़ी अक़ीदत के साथ मना रहे हैं। तो सबसे पहले पाकिस्तान में दुनिया भर में बसने वाले मसीही बरादरी और जो लोग क्रिसमस सेलिब्रेट कर रहे हैं, सबको हैप्पी क्रिसमस। और आप सबके लिए ये आपकी जो एक ईद का दिन है, ये आपका जो फेस्टिव डे है, आई होप कि ये बहुत बेहतरीन रहा होगा। और इस वक्त तक जबकि प्रोग्राम आप देख रहे हैं ऑन एयर, सो क्रिसमस के दिन का तो अख्ताम हो रहा है, लेकिन उम्मीद करते हैं कि ये दिन आपके लिए बहुत खूबसूरत, बहुत भरपूर, खुशियों से भरपूर, अमन, मोहब्बत, शांति से भरपूर रहा होगा। और आगे अब चूँकि न्यू ईयर आ रहा है तो क्रिसमस के साथ ये सेलिब्रेशन भी बड़ी ज़बरदस्त होती है। न्यू ईयर की विंटर अपने अख्ताम की तरफ बढ़ रहा होता है, सीज़न तब्दील हो रहा होता है। सो ये सब चीज़ें, ये सब खुशियाँ इंसान को एक नया वलवला देती हैं, एक नया जोश देती हैं। आज क्रिसमस के दिन के मौके पे आर्मी चीफ जनरल सैयद आसिम मुनीर ने भी एक क्रिसमस की मरकज़ी तकरीब में शिरकत की। क्राइस्ट चर्च रावलपिंडी में आर्मी चीफ जनरल सैयद आसिम मुनीर गए और वहाँ पे आर्मी चीफ ने पाकिस्तान में मुक़ीम तमाम मसीही बरादरी को क्रिसमस की मुबारकबाद दी। आर्मी चीफ ने मजहबी बरादरी के लिए एहतराम का इजहार किया और मुत्तहिद और तरक्की पसंद पाकिस्तान के लिए कायद के हकीकी विजन पर अमल करने के लिए मुआशरे में बैनुल मज़ाहिब हम आहंगी को फ़रोग़ देने की ज़रूरत पर भी जोर दिया। आर्मी चीफ ने वहाँ पर यह भी कहा कि इस्लाम हमें अमन और दोस्ती का सबक सिखाता है और बैनुल मज़ाहिब हम आहंगी की हौसला अफजाई करता है, जो कि वक्त की अहम ज़रूरत है। आर्मी चीफ ने यह भी कहा कि पाकिस्तान के दुश्मन मजहबी, नस्ली और सियासी कमज़ोरियों को इस्तेमाल करते हुए दरारें डालने पर तुले हुए हैं, जिनको पहले भी नाकाम बनाया है और आइंदा भी नाकाम बनाएंगे। सो इसी के साथ प्रोग्राम चीफ और ख़रीदा मेरी तरफ से, हमारी पूरी टीम की तरफ से, GTV की तरफ से आप सबको हैप्पी क्रिसमस, न्यू ईयर इन एडवांस, हैप्पी न्यू ईयर इन एडवांस। और ना सिर्फ ये दिन बल्कि आने वाला दिन और आने वाला साल और आने वाले कई साल आपके लिए खुशियों से, मोहब्बत से और सबसे बढ़ के अमन और सलामती से भरपूर रहें। सो आज के प्रोग्राम में हम यही गुफ्तगू करते हैं, यही गुफ्तगू करेंगे कि क्रिसमस का त्यौहार पैगाम क्या देता है। और पाकिस्तान जैसे मुल्क में कि जो एक प्लूरलिस्टिक सोसाइटी है, कि जिसके बानी, जिसके फाउंडिंग फादर कायद आज़म मोहम्मद अली जिन्ना, उन्होंने भी अमन का, सलामती का, मोहब्बत का, एक दूसरे के साथ मिलजुल के रहने का पैगाम दिया। सो क्या आज 70-75 साल के बाद पाकिस्तान उस पैगाम, उस विजन को आगे बढ़ा रहा है? क्या पाकिस्तान एक सही मानों में वही डेमोक्रेटिक और प्लूरलिस्टिक सोसाइटी है, डाइवर्स सोसाइटी बन सकी है या बन चुकी है, जिसका विजन हमारे फाउंडिंग फादर, बल्कि फाउंडिंग फादर्स ने देखा था और जिसके लिए हमें कोशिश करनी है? और पाकिस्तान ना सिर्फ अपनी अलामत में, अपने निशान में, अपने झंडे में और सबसे बढ़ के अपनी आइडियोलॉजी में एक ऐसा यूनिक मुल्क है कि जो सिर्फ एक मखसूस मज़हब के लोगों के लिए तश्कील नहीं दिया गया। और यही वजह है कि पाकिस्तान के झंडे में इसकी अलामत, इसकी निशानी बहुत वाज़े है कि जहाँ पे सफ़ेद हमारी अक़लियतों की निशानदही करता है और अमन और सलामती की भी निशानदही करता है। सो प्रोग्राम के फ्लोर को गुफ्तगू के लिए, क्वेश्चन आंसर्स के लिए, डिबेट के लिए, डिस्कशन के लिए ओपन करते हैं। आई एम वेरी ग्रेटफुल कि आज के दिन के लिए टाइम निकाला है, ख़ास तौर पे जबकि ईद के दिन हर एक की कोशिश होती है कि वो अपने घरों में अपनी फैमिलीज़ के साथ टाइम गुजार सके, अपने दोस्तों के साथ टाइम गुजार सके। तो इसलिए आई एम ड्यूली ग्रेटफुल जो आज हमारी मसीही बरादरी से हमारे साथ लोग मौजूद हैं। फादर सिल्वेस्टर जोसेफ, जो कि फादर ऑफ फातिमा चर्च हैं, वो मेरे साथ मौजूद हैं। सर अस्सलाम वालेकुम, हैप्पी क्रिसमस, थैंक यू वेरी मच प्रोग्राम के लिए वक्त निकालने पे। जे सालिक साहब किसी तारुफ के मोहताज नहीं हैं, साबिक वफाकी वज़ीर हैं, मसीही रहनुमा हैं, बड़ी भरपूर एक जिद्दोजहद इनकी रही है पाकिस्तान में, ना सिर्फ अक़लियतों के हुकूक़ के हवाले से, बल्कि मैं कहूँगी कि
तमाम पाकिस्तानियों के हुकूक के हवाले से कहीं पर भी इंसानी हुकूक का मामला हो, जे सालिक हमें नज़र आते थे और पाकिस्तान के लिए पहचान है आलमी दुनिया में, दुनिया भर में। इसके अलावा सर अस्सलाम वालेकुम आपको भी जे सालिक साहब एंड हैप्पी क्रिसमस एंड थैंक यू वेरी मच। और हमारे साथ मौजूद हैं एजाज आलम ऑगस्टीन साहब जो कि साबिक सूबाई वज़ीर हैं, मसीही रहनुमा हैं। बहुत कंट्रीब्यूशंस हैं इनकी, ना सिर्फ क्रिश्चियन कम्युनिटी की डेवलपमेंट के लिए बल्कि तमाम पाकिस्तानियों की फलाह व बहबूद के लिए काफ़ी काम इन्होंने अंजाम दिया। फादर सिल्वेस्टर जोसेफ, जो कि आज हमने आपको तंग किया है आपके फेस्टिव डे के मौके पे, सो दिन का आगाज़ कैसा रहा और आज के दिन क्या पैगाम गया आपकी तरफ से ना सिर्फ मसीही बरादरी को बल्कि तमाम पाकिस्तानियों को? थैंक यू वेरी मच। आपने मुझे आज के हमारी जो ईद है उसके मौका पर दावत दी। आज का दिन हम सब मसीहों के लिए बल्कि अहले किताब के लिए बहुत ही अहम दिन है, क्योंकि आज ईद विलादतुल मसीह है और ये हमारी मज़हब का अहम अक़ीदा है कि मसीह की पैदाइश जो है वो हमारे लिए बरकत, खुशी, अमन और मोहब्बत का पैगाम है, क्योंकि खुदावंद की मोहब्बत जो है वो मसीह में ज़ाहिर हुई। इसलिए आज की जो इबादत की दिन का शुरू था वो इबादत से हुआ और फिर जो है इबादत में जो मुल्क की सलामती के लिए दुआ की गई और मसीही इत्तेहाद के लिए और ख़ास तौर पे जो जहाँ पे जंगो जदल है उसके ख़ात्मे के लिए चर्चेज़ में दुआ की गई है। थैंक यू। जे सालिक साहब, आपका दिन आज का कैसा रहा और आपकी तरफ से क्या दुआ रही आज मसीही बरादरी के लिए और पूरे पाकिस्तान के लिए? बात ये कि हम तो ये रूटीन के तौर यानी चर्च करते हैं, मैं तो नाइट कर लेता हूँ इसलिए कि सुबह सारे लोग आते हैं, बहुत सारे बहुत क्रिश्चियन मुस्लिम सारा दिन यही रहता है। मैं समझता हूँ कि ये जो आज का दिन है हम इसे अपने उस त्यौहार के हवाले से मनाते हैं कि ये जो यीशु मसीह ने जो अपनी यानी हमारे लिए जो जान की कुर्बानी दी थी, एक्चुअली बेसिकली हमारे जो मारूसी गुनाह थे, हमारा जो तस्वर है कि मारूसी गुनाहों को उसने ख़त्म करने के लिए आए थे और उसने अपनी जान दे के हमें मारूसी गुनाहों से छुटकारा दिया। अब जो जान गुनाह करेगी सो सज़ा पाएगी। तो हमें प्रैक्टिकली लाइफ के लिए कि जब हम केक का जो तस्वर दिया हुआ है, एक्चुअली बदनसीबी ये है कि हम वही केक जो मतलब कि आम केकों के दिनों में सालगिरह पर वही केक को यूज़ करते हैं, हालांकि ये ब्रेड फॉर लाइफ था, ज़िंदगी की रोटी। उसके मकसद ये थे कि उसे तोड़ो और अपने गरीबों में तकसीम करो। तो ये तस्वर को उन्होंने केक में ले आए हैं। हाँ जी, कुछ मतलब बहरहाल इसके लिए बहुत काम करने की ज़रूरत है। अच्छा, मैं इस पॉइंट पे, इस डिबेट पे मज़ीद भी आऊँगी। ब्रेड ऑफ लाइफ जो शेयर करने की बात है, ख़ासतौर पे आजकल जो पाकिस्तान में महंगाई है, जो गुर्बत है, जो हालात हैं, कुछ सियासत के बारे में भी तबसरा रहेगा, लेकिन इस पर आगे चल के इस टॉपिक को एक्सपैंड करेंगे, इस डिबेट को एक्सपैंड करेंगे। एजाज आलम ऑगस्टीन साहब, आपकी तरफ आऊँगी। आपके दिन का, आपके फेस्टिव डे का आज आगाज़ कैसे हुआ और आपकी तरफ से क्या दुआ रही आपकी अपनी कम्युनिटी के लिए और पूरे पाकिस्तान के लिए, पूरी दुनिया के लिए राधा? देखिए गरीदा, सबसे पहले तो आपके प्रोग्राम के वसातत से मैं पूरे पाकिस्तान में बल्कि पूरी दुनिया में बसने वाले जो मसीही हैं उनको हैप्पी क्रिसमस। और दूसरी जो आपने प्रोग्राम का इंट्रो बड़ा खूबसूरत दिया, काश ये कायदे आज़म का पाकिस्तान जो कायदे आज़म का ख्वाब था उसकी तरह हो जाए। बाकी देखिए जो हमारा कॉन्सेप्ट है जीसस क्राइस्ट की जो पूरी तालीम है वो अमन और मोहब्बत का पैगाम है। और यकीनी तौर पर इस दफ़ा जो पोप हैं वेटिकन से, उन्होंने इस दफ़ा मैसेज दिया है कि इस दफ़ा क्रिसमस को सादगी से मनाया जाए, क्योंकि वो समझते हैं कि गज़ा में जो फ़लस्तीन बच्चों के साथ जुल्म और ज़्यादती हो रही है उसकी मुनासबत से इस दफ़ा क्रिसमस को सादगी के साथ मनाया जा रहा है। तो यकीनी तौर पर चूँकि जीसस क्राइस्ट का जो पैगाम है वो अमन और मोहब्बत का है, इसलिए हम पाकिस्तान के मसीही भी यही चाहते हैं कि पूरी दुनिया में बल्कि पाकिस्तान में भी अमन हो। तो इसलिए इस क्रिसमस को इस दफ़ा सादा रखा गया है। ठीक है। फादर सिल्वेस्टर जोसेफ, आपकी तरफ आऊँगी। क्या आप मुझे सुन पा रहे हैं? जी जी जी। अच्छा, आपकी तरफ आऊँगी। जो हमने गुफ्तगू की है कि कायदे आज़म का एक विजन था, एक प्लुरलिस्टिक सोसाइटी, एक डाइवर्स डेमोक्रेटिक सोसाइटी जहाँ पे हर पाकिस्तानी बराबर हो, चाहे उसका मज़हब कोई भी हो, उसका अक़ीदा कोई भी हो, उसकी नस्ल कोई भी हो, उसकी कास्ट, उसकी बिलीफ, उसके आइडियोलॉजीज़ जो भी हो। ये एक ऐसी धरती हो कि जहाँ पे सबको बुनियादी हुकूक यकसा तौर पे मिल सकें।
آپ سمجھتے ہیں کہ پاکستان نے اس ویژن کو اچیو کر لیا ہے یا اس ویژن کے قریب پہنچ چکا ہے؟ جو ہمارے قائد کا ویژن تھا اس کو ابھی میں جو کہتا ہوں پوری طرح تو ہم اس کو اچیو نہیں کر پا سکتے، لیکن جو ہے اس کی جانب اب بڑھ رہے ہیں، کیونکہ ابھی جو ہمارے کرسچن مسلم اتحاد ہے اور دوسرے جو ہمارے بہن بھائی ہیں، سکھ ہیں اور پارسی ہیں، بھائی ہیں، ابھی میں بہت دفعہ دیکھتا ہوں کہ ہم اکٹھے بیٹھتے ہیں، گفتگو کرتے ہیں، اور ریاست کی طرف سے بھی ابھی یہ انیشیٹو لیا جا رہا ہے، کیونکہ میں مین اسلام آباد چرچ میں ہوں تو وہ ریاست ہمیشہ میں اچھی سیکیورٹی دیتی ہے، ہمارا تحفظ کرتی ہے، اور ساتھ ہی ساتھ جو قائد اعظم کا ویژن ہے اسے ابھی پورا کرنے میں ہمیں سب کو مل کے کام کرنا پڑے گا، ایک دوسرے کو جو ہے ایکسیپٹ کرنا پڑے گا اور ایک دوسرے کی عزت اور احترام کرنا پڑے گا ہر ایک کے مذہب کا، پھر جا کے ہم اس گول کو اچیو کر سکیں گے۔ آج آرمی چیف نے شرکت کی ہے کرسمس کی دعائیہ تقریب میں، سویرے وہ ایک کرائسٹ چرچ میں گئے ہیں، یہ کتنا امپورٹنٹ ہے یہ ایک انیشیٹو لیا جانا، ایک اس قسم کا اقدام کرنا، اس قسم کی پارٹیسپیشن کنٹریبیوشن ہونا، خاص طور پہ ایک بڑے ریاستی ادارے کے سربراہ کی طرف سے؟ فادر سلویسٹر جوسف جی، یہ بہت اچھا کام ہے، کیونکہ جب ہمیں اپنے ان اداروں سے جو ہے وہ تحفظ ملتا ہے اور ترقی ملتی ہے تو یہ ہمارے لیے بڑی حوصلے کی بات ہوتی ہے۔ میں یہاں پہ مینشن کرنا چاہتا ہوں کہ 21 کو ہمارے آرچ بشپ ڈاکٹر جوزف ارشد نے پی سی ہوٹل میں تمام جو ہمارے مسلم بھائی ہیں، جن میں علماء تھے، جن میں آرمی کے آفیشل تھے، جن میں جو ہے سوسائٹی کے اہم رکن تھے، سیاستدان، ان کو اکٹھا کیا تھا اور امن کا اور جو بھائی چارے کا جو ہے وہ پیغام وہاں سے ہم نے دیا تھا، اور یہ بہت اچھا میسج گیا پورے پنڈی اسلام آباد میں کہ ہم سب مسلم کرسچن اور سب مل کے جو ہے اکٹھے اس ملک کو سنبھال سکتے ہیں اور اس کی بہتری کے لیے کام کر سکتے ہیں۔ ایک بریک کا وقت ہوا ہے پروگرام میں، اجازت دیجیے گا جے سالک صاحب، اس کے بعد بریک کے بعد اعجاز عالم آگسٹین صاحب بریک کے بعد آپ کے پاس کویشچنز لے کے آئیں گے۔ آج ہم خصوصی پروگرام کر رہے ہیں کرسمس کے دن کے حوالے سے، اور تمام مسیحی برادری کو جو کرسمس سیلیبریٹ کر رہا ہے سب کو ایک بار پھر ہیپی کرسمس۔ جی ویلکم بیک آفٹر دا بریک۔ جی سالک صاحب، آج آرمی چیف نے شرکت کی ہے کرسمس کے دن کے موقع پہ کرائسٹ چرچ کی ایک تقریب میں، اور وہاں پر مسیحی برادری کے ساتھ انہوں نے مل کے کرسمس سیلیبریٹ کی ہے، قائد اعظم کا ایک پیغام پہنچایا ہے جو کہ ری ایٹریٹ کرنے کی ضرورت ہے، بار بار دہرانے کی ضرورت ہے۔ کتنا امپورٹنٹ ہے یہ جیسچر، یہ انیشیٹو؟ میں سمجھتا ہوں کہ یہ کاش کہیں 75 سال پہلے، جب یعنی ہمیں پاکستان میں سب سے پہلے جو ہمارے پاس تو آئین ہی نہیں تھا، ہم نے 1935 کا ایکٹ لیا، اور پھر اس کے بعد ہم نے 1956 میں اس میں مینارٹی کی ریپرزینٹیشن نہیں تھی، 1962 کا آئین بنا اس میں مینارٹی کی ریپرزینٹیشن نہیں، پھر 1973 کا آئین بنا اس میں مینارٹی ریپرزینٹیشن نہیں، پھر 18ویں ترمیم ہوئی ہے اس میں بھی۔ تو آج چیف صاحب کا آنا میں سمجھتا ہے کہ انقلاب سے کم نہیں ہے۔ پاکستان ہم نے جب بنایا تھا مل کے بنایا، اور اس کا پہلے لا منسٹر جو تھا وہ جگندر لال منڈل تھا، اور پہلا چیف جسٹس اے آر کرنیلیس تھے، اور میں آپ کو جانتے ہیں کہ میں پاکستان میں 4 دفعہ الیکٹڈ ممبر ہوں پورے پاکستان سے، اور میں پراؤڈ ہوں کہ میں پورے پاکستان 33,000 پولنگ اسٹیشن سے 3 دفعہ میں نے حلف لیا، 2 دفعہ لاہور سے الیکٹڈ کونسلر ہوں، اور میں پاکستان میں فیڈرل منسٹر پاکستان کا پہلا اور آخری فیڈرل منسٹر ہوں جو الیکٹڈ ہے۔ تو پاکستان کی ہسٹری میں جب تک سب سے بڑی بات ہے، آپ مجھ سے میرا کریکٹر پوچھے کہ آپ اگر 48 سال سے خدمت کر رہے ہیں، آپ دیانتدار ہیں، آپ کے پاس ایک زمین ہے، کرپشن ہے، پلاٹ ہے، قرضہ ہے، لوٹ مار ہے، اسلحہ لائسنس ہے، شراب، ہم لوگ کرپٹ لوگ ہیں، ہم باتیں بہت زبردست کرتے ہیں۔ آپ مجھ سے پیغام لینا چاہیں تو ڈیسنٹ پیغام ہوگا، لیکن میرا کریکٹر کیا ہے وہ آپ جا کے لوگوں سے پوچھیں۔ اب یہ جو ہو رہا ہے، دیکھیں 70 نشستیں بغیر بیلٹ پیپر کے ہیں، اسمبلی میں 226 کی آرٹیکل کی وائلیشن ہے۔ آپ کو پتہ ہے کہ سیکریٹ بیلٹ پیپر کے بغیر کوئی ممبر نہیں بن سکتا۔ 60 خواتین 10 اقلیت، یہ 70 نشستیں جائیں گی بغیر انتخاب کے۔ میں نے تو اس کو یعنی میں پتہ نہیں آپ کے یہاں سینسر نہ ہو جائے، یہ میں نے تو قبرستان میں جا کے پریس کانفرنس کی ہے کہ یہ مردہ الیکشن ہے جس میں 70 نشستیں بغیر بیلٹ پیپر کے جائیں۔ لیکن
लेकिन उसका मकसद ये है ना कि ख़वातीन के हवाले से फ़िलहाल पाकिस्तान की सोसाइटी इतनी प्रोग्रेसिव नहीं हुई, इतनी एक्सेप्टेबल नहीं है सोसाइटी कि वो खुलेआम इंतखाब लड़ सकें। अभी सियासत में ख़वातीन की शिरकत के लिए बहुत काम करना बाकी है। यही सूरत हाल अक़लियती बरादरी के लिए है, तो कम से कम उनको एनकरेज करें, उनको इंसेंटिव तो दें। सिस्टर 3 दफ़ा मैं इलेक्ट हुआ पूरे पाकिस्तान से 33,000। इस तरह ख़वातीन भी हैं जो इलेक्ट होकर आती हैं। वो तो वज़ीर के लिए भी हो सकती है। मैं ये सिर्फ कह रहा कि आइन कहता है 226 आर्टिकल की वायलेशन है, आप उस तरह। अच्छा रहा ये किसने किया, ये किया क्यों ज़रूरत पेश आई? ये अपना वज़ीर आज़म जो जमाली साहब थे उनको वोटों की ज़रूरत थी, जिसमें से 10 जो उन्होंने तोड़े थे वोट, पता है ना आपको जी, उनके वोट तोड़ के लाए, उनको वोटों की ज़रूरत है। ये उन्होंने प्रोपोर्शनल रिप्रेजेंटेशन का नाम दे के 60 ख़वातीन डाल के उससे यानी 8 वोट अपने बैलेंस किए थे किस मुशर्रफ साहब ने। ये फ्रॉड तो वहाँ से होता आया, कहाँ से, जहाँ से मतलब पहली फील्ड मार्शल लॉ और ये वो है जी। खुदा करे कि जो आपने बताया पहले तो मैं उसको ज़रा थोड़ा ये पहली तरफ हम यानी 75। तो आपका कहना है कि अक़लियती बरादरी के लिए ओपन नशिस्तें होनी चाहिए और जो उनका कोटा है मखसूस नशिस्तों का ख़त्म कर दिया जाए। नहीं, ओपन नशिस्तें तो हैं, कोई भी अगर आपने रिजर्व पॉलिटिकल पार्टीज टिकट दें ना, अगर नहीं देखिए ये भी ज़्यादती के पार्टी टिकट देगी। क्रिश्चियन वोट है एक हल्के में 30,000 और मुसलमान वोट है 2.5 लाख, तो 2.5 लाख जो वोटर हैं वो मतलब कहाँ देंगे माइनॉरिटी के? इतना कोई नेशनल लेवल का कोई लीडर है? कभी इन्होंने बड़े लेवल पे नेशनल लेवल की बातें की है? हम तो अपनी माइनॉरिटी का रोते यहाँ तक पहुँच गए। बात है कि आपने नेशनल लेवल की तो हम डिस्कशन ही नहीं कर सकते, ना करने के काबिल हैं, इस काबिल ही नहीं है। हम तो अपना रोने ही रोते रहेंगे अपने मामलात के लिए, क्योंकि हम तो सेंट्री वर्करों के यहाँ पर वहाँ सारे 72 डिपार्टमेंट है पाकिस्तान में, ये अपना LDA CDA, उसमें से सिर्फ एक डिपार्टमेंट है जिसे प्राइवेटाइज किया, यानी 72 में से। यानी सुबह निर्णय के लिए जो उठ के कीड़े में जाके बेचारी मुंह मारते हैं लोग, और उनको तनख्वाही 3-3 महीने नहीं मिलती, जिसके लिए जुलूस चाहे PTI आए, चाहे नून आए, काफ आए, लाम आए, गांव सब सेम है कि इनके कोई डेमोक्रेटिक लोग नहीं। मेरी 75 साल उम्र है, खुदा का शुक्र है 48 साल में मैंने किसी पार्टी की गलती से मेंबरशिप नहीं ली और सारों को हराया। ये जो हमारी अक़लियती बरादरी को जो इश्यूज़ फेस करने पड़ते हैं इस सिस्टम के अंदर, इस पे मज़ीद डिबेट भी करेंगे। एजाज़ आलम ऑगस्टिन, मैं आपकी तरफ आऊँगी। डिबेट अब काफ़ी सेंसिटिव मामलात की तरफ बढ़ गई है जिन पे बात होनी चाहिए। ना सिर्फ ये हमारी अक़लियती बरादरी बल्कि जो मेजॉरिटी मुस्लिम लोग हैं उनको भी सिस्टम के अंदर रहते हुए मसाइल का सामना करना पड़ता है। लेकिन एक अनफॉर्चुनेटली अक़लियती बरादरी माइनॉरिटी में है, सो उनके लिए सिस्टम मज़ीद दुश्वार हो जाता है, जो कि नहीं होना चाहिए। लेकिन हम इन मामलात पे आएंगे, उससे पहले इसी सिस्टम की नाइंसाफ़ियों को, इन्हीं सिस्टम की रुकावटों को, इसी सिस्टम को समझाने के लिए जो आर्मी चीफ का आज इक़दाम था, जो उनका इनिशिएटिव था कि आज से पहले वो क्राइस्ट चर्च में गए हैं, आप समझते हैं कि ये जेस्चर, ये इनिशिएटिव कितना फ्रूटफुल, कितना सूदमंद साबित होगा सिस्टम में माइनॉरिटीज़ के लिए मज़ीद एक्सेप्टेंस आगे बढ़ाने के लिए? देखिए, ये एक अच्छा इनिशिएटिव है कि आर्मी चीफ या प्रेसिडेंट ऑफ पाकिस्तान या प्राइम मिनिस्टर किसी चर्च में जाए और मुल्क की जो मसीहों के लिए एक अच्छा मैसेज दे। लेकिन जो मैसेज दिया जाता है अमन और हम आंगी का, भाईचारे का, तो क्या वो पैगाम सिर्फ मसीहों के लिए होता है? उन ग्रुपों को भी मैसेज देना चाहिए जो कि हर 2 साल बाद कोई ना कोई जड़ा वाला इंसिडेंट, कोई शांति नगर, जोसेफ कॉलोनी और इस तरह के जो वाक़यात कर देती हैं, उनके लिए भी। तो ये सिर्फ हम आंगी जो है वो एक सिर्फ मसीहों के लिए तो नहीं है। आज तक इन वाक़यात में जो भी मुलव्वस हुए हैं उनको किसी को आज तक सज़ा नहीं हुई, जिसकी बुनियाद पर ये वाक़यात बढ़ते जा रहे हैं। तो यकीनी तौर पर रियासत को भी सोचना चाहिए कि ऐसे लोगों को आईनी हाथों के साथ निपटा जाए। दूसरी, जयसारक साहब बात बिल्कुल दुरुस्त कर रहे हैं। जितनी पॉलिटिकल पार्टीज़ हैं उनके आप मैनिफेस्टो उठाकर देखें, माइनॉरिटी के लिए कोई इस तरह का उनके पास कोई जामे प्रोग्राम नहीं है जिसकी बुनियाद पर वो कह सकें कि हम इनके लिए ये कर देंगे। बस वो हमारे जो पार्लियामेंट में लोग चले जाते हैं, हम तो देखें, हम तो इतने बेबस होते हैं कि हम पार्लियामेंट में जो इस तरह के फोर्स कन्वर्जन के या ब्लास्फेमी के लॉ है उसकी बात भी नहीं कर सकते।
تو دوسری بات یہ ہے کہ پھر جو ہے لوگوں کے ہاتھوں میں ہوتا ہے کہ وہ اس طرح کو کوئی واقعہ ہو جائے. ہم یہ نہیں کہتے جو واقعہ کرتا ہے اس کو سزا ملنی چاہیے, لیکن لوگ تو یہاں خود ہی جج بن جاتے ہیں, خود ہی جو ہے وہ موقع پہ انصاف کر دیتے ہیں. تو یہ بنیادی چیز ہے. اور دوسری جو خواتین کی آپ مثال دے رہے ہیں, کیا پولیٹیکل پارٹیوں کے پاس یہ جو خواتین کی نشستیں ہیں, خواتین صرف مسلم کمیونٹی میں ہیں, یہ کرسچن کمیونٹی میں خواتین نہیں ہیں, ان کو کیوں نہیں دی جاتی سیٹیں؟ تو سوال تو بہت سارے ہیں اس طرح کے. اور پھر ہم کوئی نہ لیجسلیشن کر سکتے ہیں اپنے منارٹی کے لیے کہ اسمبلیوں میں جا کر, تو پھر اس کا فائدہ کیا ہے؟ ہمارے پاس پولیٹیکل پارٹیز جو ہیں, ہوگی تو لیجسلیشن ہوگی نا. ریپرزنٹیشن ہی نہیں ہوگی تو لیجسلیشن کہاں سے؟ جی لیجسلیشن میں کہتا ہوں کہ دیکھیں جو اس طرح کی ریپرزنٹیشن ہے وہ اس میں پولیٹیکل پارٹی سپورٹ ہی نہیں کرتی. میں خود منسٹر رہا ہوں, میں نے 1-2 لیجسلیشن لانے کی کوشش کی ہے, لیکن پارٹی نے کہا ہے کہ نہیں یہ پالیسی کے خلاف ہے. تو یقینی طور پر میں سمجھتا ہوں کہ جو قائد اعظم کا پاکستان تھا, قائد اعظم کا پاکستان یہ نہیں تھا. قائد اعظم تو اس پاکستان کی بات کر رہے ہیں. دوسری بات ہے کہ ہمارے ساتھ جو یہ سینسز ہے اس میں بھی ہمیں اب مطلب کہ ہم گھٹتے ہی جا رہے ہیں. ہمارے لیے ایک عجیب فارمول ہے کہ دنیا بڑھ رہی ہے, ہم گھٹتے جا رہے ہیں. تو ہر دفعہ جب بھی سینسز ہوتی ہے ہمارا, اس بار جو سینسز ہوا ہے, ڈیجیٹل سینسز ہوا ہے, اس میں کرسچن کمیونٹی کی تعداد کو مزید کم کیا گیا ہے. بالکل ایک اسٹریٹجی کے مطابق ہمیں کم دکھایا جا رہا ہے. ایک پتہ نہیں کس کے پیچھے کیا ایک سوچ ہے کہ اب ہم جو کہ پنجاب میں ایک بہت بڑی تعداد ہے, اور یقین کریں کہ ہمارے تو چرچز کے پاس اتنا مثبت ڈیٹا ہے جس کی بنیاد پر ہم کہہ سکتے ہیں کہ ابھی انہوں نے آپس میں ہمیں ہندو کمیونٹی کو زیادہ دکھا دیا. آپ کے نزدیک اس وقت کتنی آبادی ہے کرسچن کمیونٹی کی پاکستان میں؟ دیکھیں ہمارے چرچز کے اندازے کے مطابق جو دکھائی گئی آبادی ہے اس سے تو ہم کہیں زیادہ ہیں. کتنا اندازن بتائیں نا اس وقت, کیا اس وقت آپ کی کمیونٹی کی تعداد کیا ہے اس وقت سینسس کے مطابق کیا ہے؟ دیکھیں سینسس کے مطابق تو ہمیں 2 جو ٹوٹل ہے اس میں ہمیں 1.58 دکھایا گیا ہے. اچھا ٹھیک ہے, ٹھیک ہے. اور آپ کہتے ہیں کہ اس سے کتنی زیادہ آبادی ہے؟ کہ دیکھیں ہم تو 2% سے بھی زیادہ ہیں. ٹھیک. لیکن آپ کو پتہ ہے کہ سینسس کا جب ہوتی ہے اس میں دیکھیں یہ ہم نہیں رو رہے, یہ تو بہت بڑی بڑی پارٹیاں بھی کہہ رہی ہیں کہ سینسس جو ہے بالکل صحیح نہیں ہوا. تو جب تک آپ ہمیں گنا ہی نہیں صحیح جائے گا تو پھر ہماری اسی کی بنیاد پر دیکھیں ابھی جو سیٹوں کی ایڈجسٹمنٹ ہوئی ہے وہ اس کی بنیاد پر ہوئی ہے. اور دوسری آپ جو بات کر رہے ہیں, دیکھیں انڈیا کو ہم جو مرضی باتیں کرتے ہیں, وہاں تو جارج فرنانڈس بھی جیت جاتا ہے, وہاں تو منارٹی کے لوگ جنرل الیکشن میں کھڑے ہوتے ہیں اور جیت جاتے ہیں. لیکن یہاں پہ تو سوال ہی نہیں پیدا ہو سکتا کہ کوئی جو ہے منارٹی کا بندہ, ہندو اگر جیتتے ہیں سندھ میں تو وہ ساری کانسٹیٹنسی ہندوؤں کی ہوتی ہے اور اس میں وہ 80% کے قریب ہوتے ہیں تو پھر وہ جیتتے ہیں. تو یہ بہت ساری چیزوں پہ کام کرنے کی ضرورت ہے, تبھی جا کے پاکستان کی جو مائنارٹیز ہیں یا اقلیتیں ہیں وہ اپنے آپ کو اس ملک کا حصہ سمجھیں. یہ بڑے آپ کے ویلڈ کنسرنز ہیں, بلکہ کنسرنز نہیں ہیں, یہ آپ لوگوں کے آبجیکشنز ہیں, آپ لوگوں کی ڈیمانڈز ہیں پاکستان سے, ریاست سے, اس سسٹم سے, اس سوسائٹی سے. اس پر سر کچھ مزید بات بھی کریں گے, خاص طور پہ فادر سلوسٹر جوزف کی طرف جاؤں گی, ان سے کچھ حل مانگنے کی کوشش کریں گے, کچھ مزید مسائل, کیونکہ پروگرام کا ٹائم کم رہ گیا ہے, اب لاسٹ سیگمنٹ میں ہوں گے جب ہم واپس آئیں گے. سو کچھ مزید اہم مسائل اور ان کا حل کیا ہو سکتا ہے ہماری جو اقلیتی برادری ہے, اس حوالے سے بات کریں گے آفٹر اے شارٹ بریک. اسٹے ود اس. جی ویلکم بیک آفٹر دا بریک. فادر سلوسٹر جوزف, کیا آپ کو میری آواز آ رہی؟ فادر آپ سے میں جاننا چاہوں گی, جو جے سالک صاحب نے اپنے کنسرنز وائس کیے ہیں, پرابلمز اپنی بتائی ہیں, آگسٹین صاحب نے اس سے آگے بڑھ کے ان کو ایلیبریٹ کیا ہے, آپ کیا کہتے ہیں, آپ کے نزدیک کیا مسائل درپیش ہے مسیحی برادری کو اس سسٹم کے اندر, پولیٹیکل سسٹم کے اندر؟ الیکشنز اب آ رہے ہیں, کیا ڈیمانڈز کیا ہیں, ایکسپیکٹیشنز کیا ہیں آپ کی ریاست سے؟
جی میرے دونوں جو بھائی ہیں انہوں نے بہت اچھی بات کی ہے کہ کرسچن برادری کو جو ابھی سینسز ہوئے ہیں اس کے مقابل بہت سے لوگوں کا خیال ہے کہ جو ہم ایکچوئل ہیں کرسچن وہ نہیں گنے جاتے، کیونکہ جو تعداد ہے وہ کم دی جاتی ہے. جیسے انہوں نے مینشن کیا کہ کیتھولک چرچ کے پاس ایک اتھینٹک جو ہے وہ ڈیٹا ہوتا ہے جو جب بچہ پیدا ہوتا ہے اور اس کی ڈیتھ تک رکھا جاتا ہے، اس کو بھی دیکھا جانا چاہیے. اور پھر جو انہوں نے مسائل کی بات کی ہے الیکشن کی، وہ ان کی ٹھیک ہے کہ ہماری سیٹیں آج سے کئی سال پہلے بھی 10 تھیں اور ابھی بھی 10 ہی ہیں، حالانکہ جو منارٹی کی جو تعداد ہے وہ کافی بڑھ چکی ہے. دوسرا جو پہلے ہمارے جداگانہ الیکشن تھے اس میں ایک اچھی بات تھی کہ اس میں ہمیں لیڈر مل رہے تھے مسیحی قوم کو یا منارٹیز کو. ابھی سلیکشن جو ہے وہ پارٹیز کرتی ہیں تو ان کی مرضی ہوتی ہے کہ وہ جسے مرضی سلیکٹ کر لیں اور اسی کے ساتھ وہ اگر وفادار ہے تو چلتا رہتا ہے. تو لیکن میں ذاتی طور پہ مخلوط جو الیکشن ہے اس کے حق میں ہوں، کیونکہ ہم جو ہیں وہ ڈویژن نہیں پیدا کرنا چاہتے، کیونکہ ہم برابر کے پاکستانی اپنے آپ کو تصور کرتے ہیں. تو اسی لیے ہم چاہتے ہیں کہ مخلوط الیکشن ہو، لیکن اس میں اقلیتوں کو جو ہے وہ جنرل سیٹ پہ بھی لایا جائے اور انہیں پراپر جو ان کی جو نمائندگی ہے وہ دی جائے، تاکہ ان کی آواز اگر اسمبلی میں ہوگی تو پھر ہی ان کے مسائل جو ہیں وہ سنے جائیں گے. تو اس لیے بہتر یہ ہے کہ جو ان کے اور بھی الیکشن تو ہیں، اس کے علاوہ اور بھی ہے، کہیں ہمارے نوجوان آتے ہیں، ڈسکریمنیشن ہوتی ہے ان کے ساتھ، تو اس کو بھی مد نظر رکھا جائے. جیسے ہمارے بھائی گسٹن نے کہا کہ جو شانتی نگر اور ایسے واقعات ہوتے ہیں، تو ریاست کو چاہیے کہ ان کو جو ہے ابھی بہت ہو چکے ہیں، ان کا پہلے سے کوئی ایسی جو ہے لا یا اس کا قانون بنایا جائے تاکہ ایسے واقعات پاکستان میں نہ ہو. اس میں پاکستان کی بہت بدنامی ہوتی ہے پورے ملک میں، کیونکہ ہم جب باہر جاتے ہیں تو ہم پاکستانی گنے جاتے ہیں، کرسچن یا مسلم بعد میں دیکھتے ہیں. تو اس لیے بہتر یہ ہے کہ ان ایسے واقعات سے جن سے ہمارے ملک کی بدنامی ہوتی ہے انہیں اداروں کو بڑی سختی سے دیکھنا چاہیے اور ان کی روک تھام کرنی چاہیے. بالکل ٹھیک. جی سالک صاحب آپ کچھ کوئپ ان کرنا چاہ رہے تھے. مجھے 48 سال ہو گئے، میں انڈیپینڈنٹ الیکٹ ہوا اور میں پورے مطلب پاکستان سے الیکٹ ہوا، اور میں سمجھتا ہوں حلقہ بڑا ہونا چاہیے، بلکہ مسلمانوں کا بھی حلقہ پورا بڑا ہونا چاہیے، تاکہ یہ جو شیعہ سنی وہابی بریلوی دیوبند نقشبند چغرالوی قادری یہ جو ہے یہ ایم کے ایم وہاں کراچی میں ہے، اگر اسے یہاں سے ووٹ لینا پشاور سے تو یہ سسٹم جو ہے وہ درست ہو سکتا ہے. اور ہمیں جو ہے ہم نے ایکچولی تو ہمارا بل منظور ہو ہی نہیں سکتا، ہمیں بل منظوری کے لیے نہیں رکھا گیا، ہم نے تو ووٹ ادھر بھی تو دینا ہے نا، نیشنل ووٹ بھی تو ہم نے ادھر دینا ہے اپنے کینڈیڈیٹس کو، مسلمان کینڈیڈیٹ. اب ہم مسلمان کینڈیڈیٹ کو ووٹ دے سکتے ہیں، ہم اپنا پریشر بلڈ کریں. ہمارے لیڈر ہیں، پبلک کوئی نہیں ہمارے ساتھ، لیڈر ہیں پبلک نہیں. تو پبلک جس کے پاس ہوگی وہ طاقت ہے. طاقت جب آپ پاورفل ہوں گے، آپ مہربانی کر کے سسٹم تو کبھی کسی نے پوچھا ہی نہیں. چیف صاحب کا جانا، اس کے لیے میں تالیاں مارتا ہوں. چیف صاحب نے یہ کوشش کی ہے، کیونکہ یہ حضور پاک نے تو مسیحوں کو مسجد میں آج سے 1400 سال پہلے، آج کرسچن مسلم سالیڈیٹ نہیں، بلکہ حضور پاک نے مسیحوں کو مسجد میں ٹھہرایا، مسجد میں نماز پڑھنے کی اجازت، یہاں تک کہ صحابہ کرام نے کہا حضور پاک مسجد میں یہاں پر مدینہ شریف میں گرجا نہیں نماز، تو آپ نے کہا کہ خدا کی تو یہ تو روایت کو آپ نے اجاگر کرنا ہے. میں پاکستانی ہوں، پاکستان میں رہنا پسند کروں گا، پاکستان میری جان ہے، میری پاکستان. ہم نے پاکستان کے لیے کیا کیا؟ تھینکس گاڈ، ہم پراؤڈ ہیں، خوش ہیں. لیکن یہ بھی بتا دوں سب کو، ایک ان زمین نہیں، کرپشن نہیں، پلاٹ نہیں، قرضہ نہیں، لوٹ مار نہیں، اسرا لہذا نہیں، شرح پر پاکستان زندہ باد. بہت بہترین. جی سالک صاحب. یہاں سالم آگسٹین صاحب، ٹائم بالکل کم رہ گیا، میں چاہوں گی کہ کچھ مزید مسائل جن کی آپ نشاندہی کرنا چاہیں ویری کوئکلی، اور ساتھ ہی ان کا سولوشن بتائیں کہ آپ کے نزدیک ان کا حل کیسے ہونا چاہیے جو کہ ہماری مائنورٹیز، ہماری کرسچن کمیونٹی کو فیس کرنے پڑتے ہیں. دیکھیں، مسائل کے ساتھ ساتھ نا ہمیں خود بھی اندازہ ہے کہ ہم کس چیز میں جو پاکستان کی جو مسیحی ہیں وہ کس چیز میں ویک ہے. ابھی دیکھیں ہم ایجوکیشن میں بہت پیچھے ہیں. ابھی ہمارے پاس 5% جاب کوٹا ہے، جس میں ہماری 70% سیٹ جو ہے وہ کیری فارورڈ چلی جاتی ہیں. اور اس کے بعد ہم نے پنجاب میں پاکستان کی تحریک میں پہلی دفعہ جب میں منسٹر تھا، ہم نے دیکھا کہ
یہ کیوں کیری فارورڈ ہوتی ہیں. ہم نے اس میں ایک پوری ایک انالیسس کیا تو اس میں پتہ چلا کہ چونکہ ہمارے پاس اچھے کینڈیڈیٹ نہیں ہوتے جس کی وجہ پر ہمارے جو کوٹا ہے وہ کیری فارورڈ سے ہو جاتا ہے. تو پھر ہم نے پنجاب میں ایڈمیشن کوٹا دیا. اب اس کا بھی ہم نے 2% ایڈمیشن کوٹا دیا. اس میں بھی اگر ایک یونیورسٹی میں 114 سیٹیں بنتی ہیں تو اس میں ہمارے لوگ مشکل جو ہے 3-4 لوگ 5 چلے جاتے ہیں, 10 چلے جاتے ہیں. تو ہماری کمیونٹی میں بھی مسائل ہیں کہ ہمارے لوگ شاید یہ ہمارے لوگوں کا اکنامکلی سٹرکچر جو ہے وہ اتنا مضبوط نہیں ہوتا, ویک ہوتا ہے. یہی میں گزارش کرنے لگی تھی کہ غربت کا بھی اس میں بڑا کردار ہوتا ہے نا. اگر آپ کے پاس اچھی اپرچونٹی ہو کمانے کی, ارن کرنے کی, آپ خوشحال ہوں, تبھی آپ تعلیم دے سکیں گے نا بچوں کو. اگر آپ کو چوز کرنا پڑے کہ آپ تعلیم دیں یا روٹی کھلائیں تو آپ ظاہر روٹی کھلائیں گے اپنے بچے کو. دیکھیں غریدہ, ہمارے نا 49% جو لوگ ہیں وہ میٹرک تک جاتے ہیں. میٹرک سے پھر سیکنڈ جو ہے وہ چلے جاتے, وہاں رہ جاتے ہیں 35% جو انٹرمیڈیٹ تک. تو پھر ہائر ایجوکیشن میں ہمارے 2% سے بھی کم لوگ جو ہے یونیورسٹیز میں جاتے ہیں. تو یہ ایک بہت بڑا گیپ ہے جس کو میں سمجھتا ہوں کہ اس کو ختم کرنے کی ضرورت ہے. اور یہ ختم میں سمجھتا ہوں کہ اس میں ہمارے لوگوں کو خاص طور پر میں آپ سے پرومس کرتی ہوں, آپ سے عہد کرتی ہوں کہ اب چونکہ الیکشنز بھی آنے والے ہیں, سو جتنی ریپرزنٹیشن زیادہ سے زیادہ آپ کے پروگرام, میرے پروگرامز میں آپ کی آوازوں کی, آپ کے مسائل کی ہو سکے گی, جتنے نشاندہی ہو سکے گی, میری طرف سے پوری کوشش ہوگی. بٹ اس پروگرام کا وقت چونکہ ختم ہو چکا ہے, بٹ آئی ایم گلیڈ کہ آج کے فیسٹیو دن کے حوالے سے, کرسمس کے دن کے حوالے سے بھی, کیونکہ کرسمس سیلیبریٹ کرنے کا مقصد ایک دوسرے کے ساتھ خوشیاں بانٹنا, ایک دوسرے کے دکھ شیئر کرنا بھی ہوتا ہے, اور مل کے ایک دوسرے کو آگے بڑھانا, ایک دوسرے کی ترقی اور فلاح کے لیے اور ایک دوسرے کی سلامتی سکون کے لیے مل کے کام کرنا بھی اس دن کا عہد ہے, اس دن کا پیغام ہے. سو جہاں پر ہم نے اچھی باتیں شیئر کی ہیں وہاں پہ ہم نے مسائل کو بھی شیئر کیا ہے, اور امید کرتے ہیں کہ سسٹم, خاص طور پر ریاست, ہماری جو مائنورٹیز ہیں ان کے حقوق کا بھرپور اور مزید تحفظ کرے گی, ان کو سنے گی. گلے سے ان کو ہم لگاتے ہیں, لیکن گلے سے لگانے کے ساتھ ساتھ ان کے جو دکھ ہیں جو ان کے سینے میں ہیں ان کو بھی ہم ختم کرنے کی کوشش کریں. ونس اگین ہم سب کی طرف سے ہیپی کرسمس, اور جتنا دن باقی رہ گیا ہے اس میں خوشیاں انجوائے کیجیے. آج سے ٹمارو انشاءاللہ ایٹ 8 o'clock آن GTV. اللہ حافظ.